جی، میرے سننے اور دیکھنے والے دوستوں کو سلام۔ میرے اس چینل کا نام ہے رانا بھائی کی میٹھی میٹھی باتیں سنیے۔ امید ہے کہ آپ کو میری باتیں اچھی لگیں گی اور فائدہ مند بھی ہوں گی، لہذا میری ہمت افزائی کے لیے میری ویڈیو کو لائک بھی کر دیجئے اور سبسکرائب بھی کر دیجئے۔ آپ کا شکریہ۔ آج میں جس موضوع پر بات کرنا جا رہا ہوں اس بیماری سے کم و بیش ہر شخص پریشان ہے، بچے، بوڑھے، جوان سب بھی تنگ آ جاتے ہیں۔ کھانسی، نا کھانسی کا نام ہی کتنا خطرناک ہے۔ اس کو انگریزی میں کف کہتے ہیں۔ کھانسی کا یوں تو مضمون بہت بڑا ہے، کیونکہ اس کی قسمیں بہت ہیں۔ اصل میں ہر بیماری کے اندر تھوڑی بہت کھانسی ضرور آتی ہے۔ اب اس بیماری سے اس کا تعلق بن جاتا ہے، لہذا کھانسی بذات خود کوئی اتنی بری چیز نہیں ہوتی، کیونکہ یہ ایک ریفلیکس ایکشن ہے۔ ہمارے ہوا کی نالی میں اگر کوئی غلط چیز چلی جاتی ہے، بعض اوقات کھانا چلا جاتا ہے، بعض اوقات پانی چلا جاتا ہے، تو وہ جانا نہیں چاہیے وہاں پر۔ تو اس کو کیا ہوتا ہے، اس کو ہم کیسے باہر نکالیں گے؟ کھانسنے سے۔ کھانسیں گے تو باہر نکلے گا نا۔ تو لہذا کھانسی کوئی بذات خود بری چیز نہیں ہے۔ اصل میں کھانسی دوسری بیماریوں کی نشاندہی کرتی ہے۔ اس کی وجوہات ہی بہت عجیب ہیں۔ مثلاً سردی لگ جانے سے، باہر گرم کمرے سے نکلے آپ، باہر ٹھنڈی ہوا تھی، آپ نے جناب سانس لیا ٹھنڈی ہوا میں۔ اب میوکس میمبرین جو ہماری ہوا کی نالیوں میں ہے، اس کے اندر باریک باریک شریانوں کا جال پھیلا ہوا ہے، اور ان میں خون جم جائے گا ٹھنڈی ہوا سے۔ وہ ٹھنڈی ہوا، تیز ٹھنڈی ہوا جو ہے، وہ تو فوراً اس کا خون جم جائے گا وہاں پر۔ اور خون جم جانے سے ہوگا کیا کہ خون کا دوران رک گیا ان کیپیلریز میں، وہاں آکسیجن کی سپلائی نہیں مل رہی ہے، وہاں اس کے اندر جو کاربن ڈائی آکسائڈ موجود ہے اس کو باہر نکلنے کا موقع نہیں مل رہا ہے، تو وہاں انفیکشن ہو جائے گا، زخم ہو جائے گا۔ زخم ہوگا تو لازمی انفلیمیشن اسی کو کہتے ہیں، وہ انفلیمیشن ہو جائے گا تو خراش ہوگی۔ جب خراش ہوگی وہاں پر، اور سانس ہوا آ رہی ہے جا رہی ہے اور خراش ہو رہی ہے ساتھ میں، تو کھانسی تو آئے گی، لازمی آئے گی۔ تو اسی طرح اور بھی وجوہات ہیں۔ اس کی الرجی کی وجہ سے بھی کچھ لوگوں کو کچھ ڈسٹ الرجی ہوتی ہے۔ اب ایسی جگہ گئے جہاں معمولی سی بھی ڈسٹ ہے، تو ان کو ڈسٹ الرجی اگر ہے تو اس سے بھی کھانسی آئے گی۔ اچھا، سگریٹ نوشی بڑی اہم ہے اس بات میں۔ سگریٹ جو پینا ہے وہ نہیں ٹھیک، کیونکہ سگریٹ میں نہ صرف یہ کہ کاربن ڈائی آکسائڈ ہوتا ہے اس کے دھوئیں میں، اور بلکہ اس میں کاربن مون آکسائڈ بھی ہوتا ہے۔ اب مون آکسائڈ تو کاربن ڈائی آکسائڈ سے 4 گنی زیادہ زہریلی گیس ہے۔ کاربن مون آکسائڈ تو فیٹل ہے، آدمی کو مار دے اگر تھوڑی دیر کے لیے اس کو آکسیجن نہ ملے، سفوکیٹ ہو جائے گا اور آدمی ختم ہو جائے گا۔ تو لہٰذا ضرورت کس بات کی ہوئی کہ ہمیں ان تمام چیزوں کا احتیاط کرنا ہے جو ہمارے خون کی نالیوں کو میں خون جمنے سے روکے، اس سے بچا کے رکھے۔ تو ٹھنڈا پانی بھی، تیز ٹھنڈا پانی فریج کا، یا ٹھنڈی بوتل، خاص طور پر سوڈے کی بوتل جو کہتے ہیں، یا ٹھنڈی دینا، آئس کریم ٹھنڈی دینا، ایک دم گرم، ایک دم ٹھنڈی، اور جناب اس کو کھاتے ہیں بڑے شوق سے۔ خاص طور پر بچے تو کھاتے ہی ہیں، اسی وجہ سے بچوں کو بیماریاں کھانسی کی بہت لگتی ہیں، ان کا گلا خراب ہوتا رہتا ہے۔
تو احتیاط تو اس کو کہیں، بچے کو کہیں کہ بھائی تم آئس کریم کھاؤ لیکن آہستہ آہستہ، رک رک کے. اگر آہستہ آہستہ کھائے گا تو شاید بچت ہو جائے. لیکن زیادہ جلدی جلدی کھائے گا اس کو، یا ٹھنڈا پانی ایک دم، یا ٹھنڈی بوتل ایک دم سے گٹ گٹ کر کے پی گیا، تو گلا تو خراب ہونے میں دیر نہیں لگائے گا. جب گلا خراب ہوگا تو کھانسی لازمی آئے گی. ایسی صورت میں اس کو چاہیے یہی کہ وہ فوراً کسی گرم جگہ میں جائے. اگر کھانسی آ جائے تو گرم جگہ میں جائے اور وہاں جا کے سانس لے، اور آہستہ آہستہ نیم گرم پانی کے غرارے کرے، یا اس کو تھوڑا تھوڑا چھوٹا چھوٹا گھونٹ اس کا پی بھی لے، تو اس سے گرم پانی سے گلے میں ریکوری ہوگی. اس کے بعد آپ ہومیوپیتھ کی دوائی ہے فرسٹ ایڈ کی گلے کے لیے، سردی میں خاص طور پر جب ہو جاتا ہے اس طرح، تو ایکونائٹ نیپلس 30 کے دو قطرے وہ آپ ڈائریکٹ زبان پر لگا لیں، یا اس کو تھوڑے سے نیم گرم پانی میں ڈال کے چھوٹی چھوٹی چسکے لگا کر پئیں، تو اس سے افاقہ ہوگا، بہت زیادہ افاقہ ہوگا. کھانسی نہیں آئے گی، کھانسی رک بھی جائے گی، گلے کا انفلیمیشن رک جائے گا. 2-3 خوراکیں کھا لیں اس کی 2 گھنٹے کے وقفے کے بعد، تو کافی اس سے فرق پڑ جائے گا. اب دیکھیں نا، میرا اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد نہ تو آپ کو ڈاکٹر بنانا ہے، نہ ہی آپ کو ہومیوپیتھ کی دوائیں ضرورت سے زیادہ بتانی ہیں، کیونکہ ہر آدمی کو تو تمام قسم کی کھانسیاں نہیں ہوتی نا. اس کو تو ہوگی تو کوئی مخصوص کھانسی ہوگی نا. تو اب اس کے لیے اس کو چاہیے کہ وہ اپنے قریبی کسی ہومیوپیتھ ڈاکٹر کے پاس جائے. بہت تھوڑے سے پیسے لیتے ہیں، یہ سستا علاج ہے، زیادہ پیسے نہیں لیتے. اور ان کو اپنی کیفیت بتائے کہ اس طریقے سے مجھے کھانسی شروع ہوئی، اور وہ آپ کو دوا دے دے گا. آپ کے اس خادم نے ہومیوپیتھ طریقہ علاج کو بہت زیادہ آزمایا ہے، خود بھی فائدہ اٹھایا ہے اور دوست احباب کو بھی فائدہ پہنچایا بھی ہے. لہٰذا میرا مشورہ یہی ہے کہ آپ بھی اپنی روزمرہ کی تکلیفوں کے لیے ہومیوپیتھ دوائیں کو استعمال کرنا شروع کریں. اس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا. ڈاکٹری علاج میں تو آج کل چھوٹے چھوٹے بچوں کو اسٹیرائڈ دیا جا رہا ہے. آپ کو پتہ ہے؟ آپ تحقیق تو کریں، پھر آپ کو پتہ چلے گا. اسٹیرائڈ کوئی دینے کی چیز ہے؟ وہ بچوں کو بھی دیتے ہیں. ان کو اس بات سے غرض نہیں ہے کہ بعد میں کیا ہوگا. وہ شروع میں تو اس بیماری کو بھی دبا دیتا اسٹیرائڈ، اور اس کو کھانسی کو بھی دبا دے گا. جیسے ایزما کا جو پمپ ہے وہ کیا ہے؟ اسٹیرائڈ ہے. وہ بھی دبا دیتا ہے، انفلیمیشن کم ہو جاتی ہے، لیکن کتنے گھنٹے کے لیے؟ 6 گھنٹے کے لیے. اس کے بعد پھر پمپ لینا پڑتا ہے، جیسا کہ میں نے ایزما کے ویڈیو میں بتایا بھی ہے آپ کو. تو ایسی چیزیں نہیں استعمال کرنی چاہیے. وہ چیزیں استعمال کریں جو جسم میں پائیدار صحت بحال کرے، اور وہ ہے ہومیوپیتھ. ہومیوپیتھ ایجاد کرنے والے نے جو نیکیاں کمائی ہیں، ڈاکٹر سیمیول ہنیمن نے، وہ کسی اور کے حصے میں نہیں آ سکتی. اس نے بنی نوع انسان کو ایسا طریقہ علاج بتا دیا، سکھا دیا، جو کہ ان کی صحت کا ضامن ہے. یہ لوگوں کی باتوں میں مت آئیے، یہ بڑے غلط پروپیگنڈا کرتے ہیں. ان کو کوئی علم نہیں ہے، کسی چیز کا علم نہیں ہے. بس یوں ہی انٹ شنٹ منہ سے نکالتے رہتے ہیں باتیں، بغیر کسی ثبوت کے، بغیر کسی دلیل کے، یوں ہی بس کیا کہنا چاہیے، بکواس. مجھے تو میرا خیال ہے یہ الفاظ استعمال نہیں کرنی چاہیے، لیکن ان کو سمجھنا چاہیے
کہ کیا یہ مناسب ہوتا ہے کہ بغیر تحقیق کے آپ کوئی بات کریں؟ یہ تو یار انسان کی شرافت کے بھی منافی ہے۔ دیکھیں ہمارے قائد اعظم محمد علی جناح، ان کو کیا تھا؟ ٹیوبرکلوسس۔ وہ کس چیز سے پیدا ہوا؟ سگریٹ نوشی سے۔ ڈاکٹروں نے بہت کہا ان کو کہ سگریٹ چھوڑ دیں، سگریٹ چھوڑ دیں، کیونکہ ڈاکٹر کے پاس تو ڈاکٹروں کے پاس تو ایسی دوائی نہیں ہے نا جو سگریٹ چھوڑوا دے۔ ہمارے پاس لائیے نا آپ بندہ، وہ کہے کہ میں سگریٹ چھوڑنا چاہتا ہوں، ہم اس کو چند خوراکیں دیں گے، دیکھیے آپ کیسے وہ سگریٹ کو ہاتھ لگاتا ہے۔ وہ خود ہی ہاتھ نہیں لگائے گا، اس کی سگریٹ پینے کی عادت ہی چھوڑوا دیں گے ہم۔ قائد اعظم علیہ رحمت، اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے، انہوں نے کیا نام ہے دوسرے کاموں میں اپنے ٹائم لگاتے تھے نا، کہتے تھے چھوڑو صحت وحت کو یار، میں نے کیا کرنا ہے، میرا یہ کام ہو جائے۔ تو یہی دھن جو ہے اللہ عمران کو لگی ہوئی ہے کہ آپ پاگل ہو گیا ہے یار، جنونی آدمی ہے، شہزادوں کی زندگی انگلینڈ میں جا کے گزار سکتا ہے، لیکن نہیں، وہ کہتا ہے نہیں، میں نے قوم کو آزادی دلانی ہے۔ انگریز تو پھر بھی ایسے تھے کہ انہوں نے بات کو ریئلائز کیا کہ ہاں آزادی ہر آدمی کا حق ہے، لیکن یہاں تو جو ظالم قسم کے لوگ ہیں، اللہ ان کو برباد کرے، یہ آزادی کہاں آنے دیتے ہیں؟ آزادی میں تو بہت بڑی رکاوٹ ہے، کیا ان کا نام لوں یار؟ جب محافظ ہی آپ کا ڈیفنس سسٹم باڈی کے اندر اگر وہ بگڑ جائے تو آٹو امیون ڈیزیز بن جاتی ہے، 80 سے زیادہ بیماریاں آدمی کو ہلاک کر کے چھوڑتی ہیں، مر جاتا ہے آدمی آٹو امیون سے۔ اندرونی دشمن جو ہے وہ بہت خطرناک ہوتا ہے۔ امید ہے آپ کو میری یہ باتیں کچھ اچھی لگی ہوں گی، کچھ کھٹی میٹھی بھی لگی ہوں گی، کچھ بری بھی لگی ہوں گی، کوئی بات نہیں یار، ہم نے کسی کی بدخوئی تو نہیں کی ہے، ہم نے تو سچی بات کرنے کی کوشش کی ہے نا۔ میرا مقصد تو یہی ہے کہ ہم سچی بات کریں، سچ کو پروان چڑھائیں، اچھی باتیں کریں، ایک دوسرے کی مدد کریں، اور ان کو غلط چیزوں سے بچنے کی تنبیہ بھی کریں۔ اب دیکھیں نا، میں اتنی عمر کا آدمی، 80 سال کی عمر ہے میری، تو اب میں اتنی عمر میں آ کر بھی اگر نصیحت نہ کروں تو میں اپنا پھر حق ادا نہیں کر رہا ہوں۔ تو میری طرف سے آپ کو صحت، اللہ آپ کو مبارک کرے، اچھی صحت رہے، میری ہمت افزائی بھی کیجیے، اس کی بھی ضرورت ہے۔ میں اچھی ویڈیو لانا چاہتا ہوں، آپ کے ساتھ بات چیت کرنا چاہتا ہوں۔ آپ کمنٹس میں مجھ سے پوچھئے کس قسم کی کھانسی آپ کو ہے، کس تکلیف کے ساتھ ہے، میں اس کا جواب دوں گا، اور آپ کی وہ تکلیف رفع ہو جائے گی، بالکل ختم ہو جائے گی۔ آپ صرف میری اس ویڈیو کو لائک کر دیجئے، سبسکرائب بھی کر دیجئے، اور آپ کا بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر۔